سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکر کہتے ہیں کہ یہ تضاد ختم کیے بغیر نیا سفر شروع نہیں ہو سکتا کہ حکمران چننا اور حکومت چلانا کس کا کام ہے۔ اپنے بیان میں مصطفیٰ نواز کھوکر نے کہا کہ 76 سال سے جاری دائروں کے سفر میں نہ سیاست کی ساکھ بچی ہے نہ نظام انصاف کی۔ آج نون لیگ منظور نظر ہے اور پی ٹی آئی زیر عطاب، کل پی ٹی آئی منظور نظر تھی اور نون لیگ زیر عطاب۔